तहज्जुद का बेहतर तरीका सुन्नत ये है कि पहले नींद की जाए, थोड़ी देर सोए जाएं, फिर उसके बाद रात के आखिरी हिस्से में उठ के आप नमाज पढ़ें। और उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुख्तलिफ रकतें मनकूल हैं जी। तो बेहतर ये कि 8 रकतों का मामूल बनाया जाए, लेकिन अगर कोई 2 रकत पढ़ता है, 4 पढ़ता है, 6 पढ़ता है, वो भी जायज है, और उससे 8 से ज्यादा भी पढ़ सकता है। और वितर जो है तहज्जुद के बाद पढ़े जाए। अगर जिसको यकीन हो कि तहज्जुद में उठेगा वो, तो उसको चाहिए कि वितर वो तहज्जुद के बाद पढ़े। और अगर आपको डाउट है कि पता नहीं आंख खुलेगी नहीं खुलेगी, तो फिर वितर पहले पढ़ लें और फिर तहज्जुद रात के आखिरी हिस्से में उठ के पढ़ लें। मैं एक वाकया सुनाता हूँ। शायद हजरत डॉक्टर अब्दुल हई रहमहुल्लाह या मौलाना आशिक इलाही रहमहुल्लाह का, वो बुजुर्गों में से किसी एक बुजुर्ग का वाकया है। उनका तहज्जुद का मामूल था, रोजाना पाबंदी से तहज्जुद पढ़ा करते थे। एक दिन बीमार भी थे, थकावट भी थी, तो फरमाते हैं कि बीमारी और थकावट की वजह से तहज्जुद में जब आंख खुली तो उठने का दिल नहीं चाहा। अब ये पूरा वाकया जरा गौर से सुनो और अपने ऊपर फिट करो। अच्छा, उनका तहज्जुद का प्रोग्राम होता था तो गालिबन मुसल्ला पहले से रात को बिछा के रखते थे, वरना शैतान ना ये वर्गलाता है, अबे अभी उठोगे, अबे फिर जाके मुसल्ला तलाश करोगे, अबे फिर ये छोड़ो यार। तो ये सारे इंतजाम पहले से करके रखा करो। तो वो उन्होंने कहा कि सुस्ती हो रही है, उठा नहीं जा रहा, नींद भी आ रही है, क्या करें। अब शैतान का मुकाबला शुरू, शैतान बा मुकाबला इंसान, क्या ख्याल है। और ये मुकाबला इंसानों के साथ ही होता है। जो शैतान जैसे शैतान होते हैं ना, उनसे शैतान को मुकाबले की जरूरत नहीं होती। वो कहते हैं वैसे ही पड़ा हुआ है, मेरे कहे बगैर ही पड़ा हुआ है, क्या ख्याल है, मेरे कहे बगैर ही पड़ा हुआ है, मुझे पड़े हुए को उठाने की चंदा जरूरत नहीं है। तो अब शैतान ने क्या किया कि भाई सो जा। हदीस में आता है शैतान थपकी देता है, सो जा भाई, बहुत लंबी रात है। तो फरमाते हैं कि मैं अब शैतान से मुकाबला कैसे करूं, नफ्स सुस्ती है। तो मैंने नफ्स को समझाना शुरू कर दिया और शैतान को टोपी कराना शुरू। ये टोपी के मेरे अल्फाज हैं, उनके नहीं है। शैतान को क्या शुरू कर दी, टोपी कराना। जैसे शैतान भी टोपी कराता है, पता है आपको शैतान पता है कैसे टोपी कराता है। शैतान कहते हैं सिर्फ एक दिन तो नागा करवा रहा हूं, तो उससे रोजाना तो पड़ता है ना। ये टोपियां हैं कि भाई जब एक दिन छोड़ोगे तो फिर अगले दिन भी छोड़ोगे। सुस्ती एक दफा हो गई तो होना शुरू। फिर शैतान ये भी टोपी कराता है, कोई फर्ज थोड़ी है तहज्जुद। तो आज सुन्नतें छुड़वा रहा है, कल फर्ज छुड़वाएगा। फर्ज कैसे छुड़वाएगा, बोलेगा छोड़ दे, तोबा कर लेना, तोबा तो कबूल हो जाती है ना भाई, कितना बड़ा गुनाह हो जाए तोबा तो कबूल हो जाती है। तो ये होते होते वो आगे बढ़ता है, फिर जहन्नम में पहुंचाए बगैर वो इत्मीनान से नहीं बैठता। तो जैसे शैतान टोपी कराता है, आप भी शैतान को टोपी कराओ। तो उन्होंने शैतान को कैसे टोपी कराई, उन्होंने शैतान को ऐसे टोपी कराई कि शैतान ने कहा सो जा, सो जा भाई, सो जा। इन्होंने कहा बस उठ के बैठ रहा हूं और कुछ भी नहीं कर रहा। भाई लेटा हुआ आदमी उठ के बैठ जाए तो ये तो कोई मुश्किल नहीं है ना। भाई मैं बैठूंगा, दोबारा सो जाऊंगा, फिर थोड़ी देर बैठूंगा बस। कह रहे उठ के बैठ गया। बैठना इतना मुश्किल नहीं होता सोते हुए। आप उसको बताया जाए ना 2 मिनट बैठो फिर लेट जाना, कहते चलो नींद में आ गई यूं करके उठेगा बैठेगा। अब जब बैठे हैं तो शैतान कह रहे लेट जाओ, तुमने तो कहा था मैं सिर्फ बैठूंगा। जाहिर जब उठ के बैठता है लेटा हुआ आदमी तो सुस्ती में कुछ तो कमी आती है ना। जो लेटे हुए इंसान की पोजीशन होती है सोते हुए में, वो बैठे हुए की नहीं होती, उसको कुछ सुस्ती में कमी आती है। अब जब उठ के बैठे हैं तो शैतान कह रहे लेट जाओ। ये कह रहे हैं ऐसा है कि सिर्फ खड़ा हो जाता हूँ, बैठे रहे थोड़ी देर, आंखें वाखें मली, मैं खड़ा हो जाता हूँ, या ये वॉशरूम में चला जाता हूँ। तो शैतान को अपने नफ्स को यूं बहकाया, टोपी कराई कि मैं सिर्फ वॉशरूम में जाऊंगा और वही इस्तिंजा वगैरह, कज़ाए हाजत, ये पेशाब वगैरह जो भी है करके वापस आके लेट जाऊंगा। क्या ख्याल है, इसमें क्या जाता है। तो नफ्स जो है ना इसके लिए आमादा हो जाता है, चलो इतना तो चलता है। अगर लेटे हुए ये सोचते ना कि पेशाब करके आऊंगा तो फिर मुश्किल होता। बैठे हुए आदमी के लिए सोचना आसान है। तो कह रहे मैं उठ के गया वॉशरूम में, वॉशरूम में जो भी पेशाब वगैरह फरमाया क्या है, तो शैतान ने कहा वापस, वुजू खाना साथ ही था, मैं वुजू करके लेट जाऊंगा बस, ठीक है ना, थोड़ा सा मुंह धो लेता हूँ, छपके मार देता हूँ। ये वाकई मैं अपने अल्फाज में बयान कर रहा हूँ, ठीक है ना, ताकि आप लोग बिल्कुल उसके मुताबिक चलें और आपको ये एहसास हो कि ऐसे हमारे अकाबिर ने किया, बुजुर्गों ने किया। तो इस तरह करने से क्या होता है, वही होता है जो उनके साथ हुआ, तहज्जुद की पाबंदी हो गई। तो अब क्या है, कहते हैं कि मैं गया और पानी के छपके मारे और पूरा वुजू कर लिया जल्दी से। वुजू के बाद भी शैतान क्या कह रहे हैं, आजा लेट जा बिस्तर पे यार। कह रहे मैं बिस्तर की तरफ जाते जाते मुसल्ले की तरफ गया, जल्दी से नियत बांध ली अल्लाह अकबर करके। जल्दी से क्या किया, क्योंकि नियत बांधने से पहले सोचोगे तो शैतान वापस ले जाएगा। तो भाई अल्लाह अकबर कह के नियत बांध लो, फिर देखा जाएगा क्या होता है। तो नियत बांध ली तो बांध ली ना, अब तो हो गई ना।
اب تھوڑی کہیں بھاگ سکتے ہیں, اتنا تو کوئی نالائق نہیں ہوتا کہ نماز توڑ کے بھاگ جائے. تو یہ ٹرک ہوتی ہیں سستی کو دور کرنے کی. نہیں آ رہی نا, تو اس طرح پڑھ لیا کرو نماز. آپ تہجد کی پابندی اس طرح سے کر لیں گے, تہجد پڑھو گے تو فجر تو لازمی ہوگی. تہجد کو فوکس کرو تو فجر نہیں جائے گی کہیں انشاءاللہ. اگر تہجد رہ بھی گئی تو فجر تو ہو جائے گی نا. شیطان ٹوپی کرا کے تہجد چھڑوائے گا تو آپ بولو گے یار بہت ٹوپیاں ہو گئی ہیں, تہجد چھوڑ دی, فجر تو فرض ہے. نماز خشوع و خضوع سے پڑھنا, بول تو نماز پڑھنا کتنا مشکل, اوپر سے دل لگا کے پڑھو. نماز پڑھنا آسان تھوڑی ہے, 5 ٹائم پوری زندگی پڑھتے رہنا, پھر دل لگا کے, دل لگے نہ لگے کوشش کرنا لگانے کی, اور مشکل کام ہے. دل ہی نہیں لگتا انسان کا, ادھر ادھر لوگوں کو دیکھو نا نماز میں ناک میں انگلیاں گھما رہے ہیں, کان میں انگلیاں گھما رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں, ہلے جا رہے ہیں. میں ابھی اسلام آباد ایئرپورٹ پہ تھا تو ایک عرب آیا میرے ساتھ کھڑا ہو گیا. میں تلاش کر رہا تھا جماعت کے لیے کوئی بندہ ملے ایئرپورٹ پہ نا, جماعت کرایا کریں, اکیلے نہ پڑا کریں. تو جو مسلح بنا ہوا تھا میں تھوڑا انتظار کیا, میں نے کہا دیکھوں کوئی بندہ آتا ہے. تو ظہر کی نماز تھی, میں نے کہا نماز پڑھتا ہوں. تو وہ عرب پینٹ شرٹ میں تھا, مجھے نہیں میں نے پہلے پہچانا کہ یہ عربی ہے کیونکہ پینٹ شرٹ پہنی ہوئی تھی اور کلین شیف تھا. تو وہ عرب جماعت کے بڑے پابند ہوتے ہیں. اس نے کہا جماعت, میں نے کہا آ جاؤ. اب میں امام بنا, وہ مقتدی بن کے میرے ساتھ کھڑا ہو گیا. اب ساتھ جب کھڑا ہوا ہے وہ تو ہل رہا ہے, یوں ہلا رہا ہے, یوں ہلا. مجھے بڑی الجھن ہو رہی کہ کیا کر رہا ہے بھائی, جب تمیز سے کھڑا ہو جا تھوڑی دیر کے لیے. ہلے جا رہا ہے. پھر حد یہ ہوئی کہ پینٹ اپنی سیدھی کی یوں کر کے. پینٹ جب سیدھی نہیں ہوئی تو بیلٹ کھولی نماز میں بیلٹ کھول کے پوری اچھی طرح سے ٹائٹ کی. پوری نماز اس طرح پڑھی ہے. مجھے بڑا وہ ہو رہا تھا کہ بھائی یہ کیا ہے. وہ قرآن کی آیت یاد آ رہی تھی, والذین هم فی صلاتہم خاشعون, کہ جنت میں جانا ہے تو نماز پڑھنا کافی نہیں ہے, نماز خشوع و خضوع سے. تو دل تو اپنے قابو میں نہیں ہے نا, کم از کم ظاہری جسم تو اپنے قابو میں ہے, اس کو تو انسان قابو میں رکھے. وہ بھی ہلے جا رہا ہے. جب اس نے پینٹ سیدھی کرنا شروع کی, بیلٹ کھول کے, ہے نا کہ یہ زیادہ ہو گئی بھائی, یہ زیادہ ہو گئی. تو ایک صاحب کو میں دیکھتا تھا کہ جب بھی وہ نماز شروع کرتے تھے, نماز تکبیر کے بعد ہاتھ باندھا, اس کے بعد اپنا چشمہ اتار کے جیب میں رکھا. ارے یہ نماز سے پہلے چشمہ اتار کے جیب میں رکھ لو. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں کو پتہ نہیں کیا ہے, نماز کی نیت باندھتے ہی خارج شروع ہو جاتی ہے. فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا یا اجتماعی حیت پہ دعا مانگنا کسی بے غبار صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. کسی بھی صحیح حدیث سے. ایک روایت ہے جو ذرا کمزور ہے, جس میں آتا ہے کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھائے ہیں, مگر وہ روایت کمزور ہے. اور اگر اس کو صحیح مان بھی لیا جائے تو ایک دفعہ. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو کتنی دفعہ؟ ایک دفعہ. اصول فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے, تو چاروں مذاہب کی فقہ کی کتابوں میں, کہ حدیث اگر کوئی عمل کثرت سے کیا جاتا ہو اور اس کا نقل کرنے والا صرف ایک ہو تو یہ بات بھی حدیث میں شک پیدا کر دیتی ہے. ایک دفعہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے تو پتہ یہ چلا کہ اور وہ بھی اجتماعی نہیں, انفرادی طور پر. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ انفرادی طور پر. تو آپ بھی کبھی کبھار انفرادی طور پر رفع الیدین کر لیں. عام معمول اگر نبی کا نمازوں کے بعد, فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے کا ہوتا, چاہے اجتماعی یا انفرادی, تو اس کے نقل کرنے والے کثرت سے ہوتے. سمجھ میں آ رہی ہے اس بارے میں؟ کیونکہ نماز کو تو بہت اہتمام اور اہمیت کے ساتھ حدیث میں بیان کیا گیا ہے, جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ حدیث کی کتابیں اس سے بالکل خاموش ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ دوسرا مسئلہ, بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ بہت ساری حدیثیں ہیں جن میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نماز کے بعد دعا کی بہت ترغیب دی ہے, اور آپ نے فرمایا کہ سب سے زیادہ دعا قبول کس وقت ہوتی ہے؟ فرض نماز کے بعد. اس حدیث کا مطلب سمجھیں. جب بھی ایک حدیث کو بیان کیا جائے گا دوسری احادیث کو سامنے رکھ کر, خود نبی اور صحابہ نے اس حدیث پر کیسے عمل کیا ہے. ہم نبی کو دیکھتے ہیں کہ کہیں بھی نہیں کسی صحیح حدیث میں ملتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا, کیا فرض نماز کے بعد ایسے دعا مانگتے تھے. خلفائے راشدین سے بھی کوئی روایت نہیں ملتی, نہ صحیح نہ ضعیف. بھائی دیکھو ہمارے ہاں تو یہ پابندی سے ہو رہا ہے نا 5 نمازوں میں ہر مسجد میں, اگر صحابہ میں بھی ایسا ہوتا تو کوئی ضعیف روایت تو ملتی نا صحابہ کرام سے, نہ صحیح ہے نہ ضعیف ہے. اور نبی سے بھی کوئی کثرت سے ایک روایت ہے, اس کی سند پہ بھی کیا ہے, ٹھیک ہے بعض نے اس کو صحیح کہا بعض نے ضعیف کہا, مگر وہ بھی متفق علیہ صحیح نہیں ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک عمل پابندی سے ہو رہا ہو اور اس کا نقل کرنے والا کوئی ہو ہی نہیں. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو حدیث میں آتا ہے فرض نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ترغیب دی ہے, خود کیسے دعا مانگی ہے.
تو ہم دیکھتے ہیں کہ نبی سے دوسری حدیثوں میں کیا ملتا ہے. آپ نے فرمایا جس نے فرض نماز کے بعد اللہم انت السلام پڑھا. کسی حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. کسی میں آتا ہے جس نے فرض نماز کے بعد آیت الکرسی. خود آپ کا اپنا معمول بھی یہی. تو پتہ یہ چلا ان کلمات کو حدیث میں دعا سے تعبیر کیا جا رہا ہے. یہ وظائف ہیں. وظیفہ اس دعا کو کہتے ہیں جن کے یعنی لگے بندے کلمات ہوں. اس کو بھی دعا سے تعبیر کیا جاتا ہے. اس کی مثال ایسے ہے جیسے ہم کہتے ہیں افطار کی دعا, آذان کے بعد کی دعا, مسجد میں داخل ہونے کی دعا, مسجد سے باہر نکلنے کی دعا. تو وہ دعا کیا ہے؟ اللہم افتح لی ابواب رحمتک, مخصوص کلمات. اذان کے بعد کی دعا کیا ہے؟ اللہم رب هذه الدعوۃ التامہ. تو فرائض کے بعد جو دعا ہے وہ بھی کیا ہے؟ آیت الکرسی, اللہم انت السلام, اللہم لا مانع لما اعطیت. یہ کلمات, ان کلمات کو کیا کہا گیا ہے بولو بھائی؟ دعا. اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی رائے یہ ہے جو تفرد ہے کہ فرض نماز کے بعد سے مراد ہے جو اتحیات کے درود شریف کے بعد ہم دعا پڑھتے ہیں, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ربنا آتنا, جو کیونکہ حدیث میں آتا ہے دبور کل صلاۃ. تو دبر کا جو لفظ ہے عربی میں وہ بعد کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے اور اینڈ کے معنی میں بھی. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے